آداب، میں ہوں منتظر سکھرا اردو چینل میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ آج ہم کاشکسری ایوارڈ یافتہ کسان جوسف سے کچھ باتیں کریں گے۔ آداب آداب، آپ کو کاشکسری ایوارڈ مل کر کیا لگ رہا ہے؟ بہت خوشی محسوس ہوتی ہے۔ کھیتی کیسے ہے؟ اچھی طرح چل رہے ہیں۔ کھیتی کے لیے کیا کھاد استعمال کرتے ہیں؟ میں ہمیشہ حیاتیاتی کھاد استعمال کرتا ہوں، کبھی کبھی کچھ کیمیائی کھاد بھی استعمال کرتا ہوں۔ آپ نے ہمارے ساتھ اتنے وقت گزارے، اس کے لیے بہت شکریہ۔ شکریہ شکریہ۔